ਸਾਰਿਆਂ ਦੋਸਤਾਂ ਨੇ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਪਿਆਰ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕੀਤਾ। ਅਜ਼ਾਨ ਦਾ ਵਕਤ ਦੁਆ ਦਾ ਵਕਤ ਹੈ। ਰਾਤ ਬੀਤ ਗਈ ਤੋ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਦੀਆਂ ਸਦਾਵਾਂ ਬੁਲੰਦ ਹੋ ਰਹੀਆਂ। ਇੱਕ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਲੰਮੇ ਜਿਹੇ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਜਾਜ਼ਤ ਚਾਹਾਂਗਾ ਅਤੇ ਦੁਆ ਖੈਰ ਕਰਾਂਗਾ। ਸਾਦਾ ਤੋਂ ਲੈ ਰਹੇ ਸਾਦਾ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਓ। ਇੱਕ ਸ਼ਖਸ ਦਾ ਨਾ ਜਵਾਨੀ ਦਾ ਵਕਤ ਬੁਢਾਪੇ ਦੀ ਤਰਫ ਗਿਆ ਤੇ ਪੈਰਾਂ 'ਚ ਜਰਾਬ ਇੱਕ ਹੀ ਪਾਈ ਰੱਖਦਾ ਸੀ। ਬੀਵੀ ਨੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਬੇਟਾ ਇੱਕ ਦਾ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਕੀਮਤੀ ਜ਼ੇਨ ਦਾ ਛੇ ਖਲਾਕ ਦਾ ਉਹਦੇ ਤਮਾਮ ਮਨਸਬ ਔਰ ਜਾਇਦਾਦ ਦਾ ਵਾਰਸ ਸੀ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹਦਾ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਸੀ। ਉਸ ਬੇਟੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਬਾਰ ਬਾਰ ਆਖਣਾ ਭਾਜੀ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਤਬਦੀਲ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਜਰਾਬ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਤਬਦੀਲ ਕਰਦੇ, ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਇਸ ਜਰਾਬਾਂ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਹੈ। ਵਕਤ ਆਖਰ ਆ ਗਿਆ, ਮੌਤ ਦਾ ਕਰੀਬ ਵਕਤ ਆ ਗਿਆ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਬੇਟਾ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਮਾਲਕ ਤੂੰ ਹੈ, ਜਾਇਦਾਦ ਦਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਦਾ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਜੋ ਵੀ ਮੈਂ ਬਣਾਇਆ, ਇੱਕ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੀ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਜਾਵਾਂ ਇਹ ਜਰਾਬਾਂ ਦਾ ਜੋੜਾ ਮੇਰੇ ਪੈਰਾਂ 'ਤੇ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਗੱਲ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਹੈ? ਇਹ ਜਰਾਬਾਂ ਦਾ ਜੋੜਾ ਮੇਰੇ ਪੈਰਾਂ 'ਤੇ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਬੰਦਾ ਫੌਤ ਹੋ ਗਿਆ, ਬੱਚਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਲਿਖਿਆ ਸੀ, ਇੱਕ ਆਲਮੇ ਦੀਨ ਕੋਲ ਗਿਆ, ਦੂਸਰੇ ਕੋਲ ਗਿਆ, ਤੀਸਰੇ ਕੋਲ ਗਿਆ ਅਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਆਉਂਦਾ ਮੇਰੇ ਬਾਪ ਨੇ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਹੁਤ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਕਮਾਇਆ, ਬੜਾ ਕੁਛ ਬਣਾਇਆ, ਲੇਕਿਨ ਮੇਰਾ ਬਾਪ ਜਾਣ ਲੱਗਿਆ ਕਹਿ ਗਿਆ ਸੀ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਜਰਾਬਾਂ ਦਾ ਜੋੜਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਜਰਾਬ ਫਟੀ ਸੀ, ਇੱਕ ਸਹੀ ਸੀ, ਬਹੁਤ ਉਸੀਦਾ ਸਨ, ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਸਨ। ਬਾਤ ਨੂੰ ਬੜਾ ਗੌਰ ਨਾਲ ਸੁਣਿਆ ਜੇ, ਜ਼ਾਇਆ ਨਾ ਕਰਿਆ ਜੇ, ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਕੰਮ ਹੀ ਆਵੇਗੀ। ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰੇ ਕੰਮ ਨਾ ਕਰਿਆ ਆ ਜੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੰਮ ਆਵੇਗੀ। ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਗਏ, ਉੱਥੇ ਗਏ, ਉੱਥੇ ਗਏ, ਉੱਥੇ ਗਏ, ਹਰ ਆਦਮੀ ਦੀਨ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਭਾਈ ਇਹ ਫਤਵਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਿ ਕੋਈ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਮਾਲ ਕਿਸੇ ਮਰਨ ਵਾਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਦਫ਼ਨ ਕੀਤਾ ਜਾਏ, ਉਹਦੇ ਜਿਸਮ ਤੇ ਕਫਨ ਤੋਂ ਸਿਵਾ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਦਫ਼ਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ। ਹਰ ਤਬਕਾ ਇਫਤਰ ਕੋਲ ਗਿਆ, ਮੁਫਤੀਆਂ ਕੋਲ ਗਿਆ, ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਕਹਿੰਦਾ ਗੱਲ ਮੈਂ ਬਾਪ ਨਾਲ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹ ਜਰਾਬਾਂ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਦਫ਼ਨ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਾਂਗਾ। ਹੁਣ ਹੋਇਆ ਕੀ ਹੈ, ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੈ, ਮਾਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਦੋਸਤ ਕਹਿੰਦੇ ਦਫ਼ਨ ਕਰ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਸੀ ਜਰਾਬਾਂ ਨਾਲ ਦਫ਼ਨ ਕਰਾਂਗਾ। ਜਦੋਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੈ ਉਹਦੇ ਬਾਪ ਦਾ ਇੱਕ ਦੋਸਤ ਆ ਗਿਆ, ਦਸਤਕ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਮਿਲਿਆ, ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਰੁੱਕਾ ਕੱਢ ਕੇ ਦਿੱਤਾ, ਉਹ ਰੁੱਕਾ ਕੱਢ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਉਸ ਖੋਲਿਆ ਤੇ ਪੜ੍ਹਦਾ ਉਹਦਾ ਬਾਪ ਲਿਖਦਾ, ਉਹ ਦੋਸਤ ਕਹਿੰਦਾ ਤੇਰੇ ਬਾਪ ਨੇ ਮੇਰੀ ਆਖਰੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਤੇ ਇਹ ਰੁੱਕਾ ਮੈਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਕਿ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਮਰ ਜਾਵਾਂ ਮੇਰੇ ਬੇਟੇ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਈ। ਉਹ ਜਦੋਂ ਖੋਲਦਾ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਬੇਟਾ ਅਸਲਾਮੁ ਅਲੈਕਮ, ਅੱਗੇ ਲਿਖਦਾ ਹੈ ਕਿ ਪੁੱਤਰਾ ਮੈਂ ਜਾਇਦਾਦ ਦੁਨੀਆ ਮਾਲ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੇ ਵਾਸਤੇ ਬਣਾਈ ਹੈ ਤੇ ਵੇਖ ਮੈਨੂੰ ਮਰਿਆ ਇਤਨਾ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ, ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬੁਸੀਦਾ ਜਰਾਬ ਵੀ ਜਾਣ ਦਾ ਹੁਕਮ ਨਹੀਂ। ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਇਹ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਹੋ, ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਜਾਣ ਲੱਗਿਆ ਪੈਗਾਮ ਵੀ ਦੇ ਗਿਆ ਕਿ ਇਹ ਜਰਾਬ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਕਬਰ ਚ ਜ਼ਰੂਰ ਖੜਨੀ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਲਾਟੀ ਖਾਨ ਬੈਠੇ ਹੋ ਨਾ ਖਾਨੇ ਕਾਬੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਗਿਆ ਤੇ ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਪੋਸਟ ਪੜੀ ਤੇ ਉਸ ਪੋਸਟ ਤੇ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਉਹ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਚੱਕਰ ਦੇਣ ਵਾਲਿਆ ਇਹਨਾਂ ਚੱਕਰਾਂ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਚੱਕਰ ਦੇ ਕੇ ਆਇਆ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਚੱਕਰਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਾਬੇ ਦੇ ਚੱਕਰ ਲਾਉਣ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਤੋ ਕਹਿੰਦਾ ਬੇਟਾ ਕਾਇਨਾਤ ਦੀ ਹਰ ਜਾਇਦਾਦ ਦਾ ਤੈਨੂੰ ਮਾਲਕ ਬਣਾਇਆ, ਪਰ ਗੌਰ ਕਰ, ਸੋਚ ਪੈਦਾ ਕਰ, ਆਲਮੇ ਤਖੈਲਾਤ ਤੇ ਪਰਵਾਜ਼ ਕਰ, ਇੱਕ ਮੁਸੀਦਾ ਜਰਾਬ ਵੀ। ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਉਹ ਪੁੱਤਰਾ ਗਈ ਤੇ ਤਮਾਮ ਤਬਕਾ ਫਿਕਰ ਦੇ ਉਲਮਾ ਨੇ ਇਹ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਭਾਈ ਕਫਨ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਸ਼ਰੀਅਤ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੀ। ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਦੀ ਸਮਝ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ? ਕਈ ਬੰਦੇ ਸੜ ਕੇ ਬੁਗਜ਼ ਨਾਲ ਬਦਤਮੀਜ਼ੀ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਨੂੰ ਵੇਖ ਰਹੇ, ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਜੀ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਤੇ ਫਿਰ ਤੇਰੀ ਅੰਮਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀ, ਹੋਸ਼ ਕਰ ਨਾ। ਸੌੜੀ ਸਾਮੀ ਸੱਟ ਕਰਦੇ ਸਨ, ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਇਆ, ਮੁਰਸ਼ਦ ਦੀ ਈਦ ਦਾ ਜਸ਼ਨ ਸੀ, ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਮਕਾਮ ਸੀ ਤੇ ਮੰਗਣ ਵਾਸਤੇ ਨੱਚਦੇ ਰਹੇ ਆਵੇ ਕੋਈ ਅਦਾ ਪਸੰਦ ਆ ਜਾਏ। ਲੇਕਿਨ ਯਾਦ ਰੱਖ ਲੈ ਗੁਸੀਦਾ ਜਰਾਬ ਵੀ ਕਬਰ ਚ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦੇ ਦਰ ਤੋਂ ਖੈਰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਈਏ, ਬਸ
لمحے دعا دے وقت ضائع نہیں کرتا میرے بزرگ تشریف فرما خاندان سادات دے چشم و چراغ بیٹھے میرے چھوٹے بیٹے بچے بیٹھے انہاں سب نو میں عرض گزار ہاں پہلا اپنے اندر دے بہودگی انسان دی جڑی ہے میرے اندر دی بہودگی ہے اس کالے پن نو آکھاں گا اس نجاست تے پلیتی نو پہلا میں سوال کراں گا اس تو بعد شاید تواڈیاں سماعتاں دی نظر ہو جائے پترا اے جراب نہیں پی قبر چ جاندی پترا اے جراب قبر چ نہیں پی جاندی تے پھر اے سوچ لے جو کچھ بنایا ہے میں او میرے کام نہیں آیا جو کچھ تو بنانا ہے تیرے کام نہیں ہونا تے میں تینو جاندیا جاندیا یہ پیغام دے رہا مہربانی کریں میں جو جا کر گیا کر گیا جو جا نبا گیا نبا گیا جو جی جائیداد چھٹ گیا چھٹ گیا پترا اے تو مہربانی کریں اپنا رزق پلیت کر کے نہ جائیں جیڑا کمامی پاک کر کے اے باپ مرن تو پہلے بیٹے نو رکا لکھ دیا اے رکا جڑا ہے نا اے رکا اے انہوں ملیا تو اے گل آندا ہے ترکڑی وچ نہ تولی سائیاں ترکڑی وچ نہ تولی سائیاں میں تا ککھوں بولی سائیاں اے رکا جڑا ہے میں پڑھ کے بس دعا مانگنا ترکڑی وچ نہ فضل شاہ دے بوئے کے تسی تے میں سارے عرض کر رہے ہیں باو سلطان غوث پاک غازی عباس رحمدار دی بارگاہ سوالی پڑھے ہیں حسین حسن دے پاک نور والے جلوے دے بوئے تے بیانیاں ترکڑی وچ نہ تولی سائیاں میں تا ککھوں ترکڑی وچ نہ تولی سائیاں میں تا ککھوں ہولی سائیاں عشق بازاری اچے سودے عشق بازاری اچے سودے عشق بازاری اچے سودے عشق بازاری ساڈی سستی بولی سائیاں کئی بندے ہوں بھی نہیں لطف آیا پتہ نہیں انہوں نے کیڑا ساڑ ہے میرے واسطے علی بھی نہیں لطف آیا عشق بازاری اس عشق بازاری اچے سودے تے ساڈی سستی ساڈی سستی عشق بازاری اچے سودے عشق بازاری ذرا غور تے کرو عشق بازاری سوڑی سامی سچ کا دیسن جتے پرت نہ سکو ڈے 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 نہیں ہونی اتے عشق بازاری اچے سودے ساڈی سستی ساڈی سستی اوے بولی سائیاں فرماندے نا لک جامن پھر داغ دبانے سبحان اللہ لک جامن فضل شاہ لک جامن پھر داغ نبھانے لک جامن پھر داغ نبھانے رنگ دے وے جے چولی سائیاں سبحان اللہ ہائے ہائے نہیں لطف آیا نہیں سمجھائی لک جامن پھر داغ نبھانے لک جامن پھر داغ نبھانے یہ رنگ دے وے تو یہ رنگ دے وے تو میری چولی چولی سمجھدی ہو نا یہ رنگ دے میں تو چولی سائیاں فاصلے کلام شیر من کوڑے دا کوڑ تو کجی من کوڑے دا مرشد اگے مرید عرض پیا کردا ہے رکا پڑھنا پیا من کوڑے دا کوڑ تو کجی فضل حسین بادشاہ بشارت حسین اما جی حضور غوث پاک بہو سلطان دی بارگاہ سوالی پیا آندا ہے من کوڑے دا کوڑ تو کجی من کوڑے دا کوڑ تو کنجی من کوڑے دا کوڑ تو کنجی اندر نونا کھولی سائی آسلے کلام شیر پھر عرض کرنا من کوڑے دا کوڑ تو کنجی اوے من کوڑے دا کوڑ تو کنجی او من کوڑے دا کوڑ تو کنجی من کوڑے دا من کوڑے دا نہ اندر نو نہ اندر نو نہ اندر نو ستار الایوب غفار الذنوب من کوڑے دا ستار الایوب غفار الذنوب من کوڑے دا ستار الایوب غفار الذنوب من کوڑے دا کوڑ تو کجی نہ اندر نو کھولی سائیاں ترکڑی وچنا ترکڑی وچنا ترکڑی وچ نہ تولی سائیاں تے میں ککھاں تو
بس اس تو بڑی گل کوئی نہیں، انشاءاللہ اگلے سال 5 جون 5-6 جون نور سے پاک ہوئے گا۔ رمضان شریف کی وجہ تو 3 سال سے تبدیلی آئی ڈیٹ وچ، ہوں انشاءاللہ تعالی اگلے سال غالباً 25-26-27 دی رینج وچ عید الفطر ہوے گی، رمضان شریف کا اختتام ہوے گا 5 جون نوں۔ اشتہار لا دیتے ہیں، ضرور اطلاع دیتی جائے گی، دوستوں لگے بھی یاد ہے، جتھے جتھے یاد کرو 5 جون نوں سالانہ مرکزی اس پاک اور سلطانی مشاہدی، 10 محرم الحرام نوں انشاءاللہ جگر گوش شاہ بطول امام حسین علیہ السلام کانفرنس ہوئے گی، 20 سفر لوگ امام حسین علیہ السلام دا چیلم اور صرفت بشارت حسین شاہ صاحب دا پرسے پاک ہوئے گا۔ دوستوں اطلاع کر رہے ہیں، اللہ پاک تھوانو سارے عزت دے، انتظامیہ دی طرف ہو کسے شخص دا دل دکھیا ہوئے، کدھر کھانے دا لیٹ ہو گیا ہوئے، پاڑی دا لیٹ ہو گیا ہوئے، انتہائی آجزی نال معذرت خواہاں، انتظامیہ دے جڑے لوگ محکمہ مختلف محکمے دے ساڑے کول آئے، انہوں نے سارا دن خدمت کی، اور تساں جنہاں لوکاں نے تمام دن مرشد آئے مہمانہ دی خدمت کی، اللہ تواڈے اس ایک ایک لمحے نوں دیکھ رہا۔ میرے شاہ جی حضور جدو اس شروع کیتا سی تے سرگو دے گلہ پورے دے ڈیرے تے بیٹھے سن تے مریداں نوں فرمایا پترا مبارک ہوے، اگے 11ویں کراندے سن، ہن ہور اس منظور ہو گیا۔ کسے آکھیا جی میں انہاں گھیو دیاں گا، میں انہاں چاول دیاں گا، میں انہاں لکڑیاں پیش کراں گا، آٹا لیاواں گا۔ ایک مدارا مسلی سی، وہ اج پیر فضل حسین دی منجی دے کولوں انج کر کے پھردا سی پیا، چٹھے چٹھے نیڑے ہوئے تے سوچے کلے سرکار ہون تے کوئی گل کراں، جدو شاہ جی کلے ہوئے نا تے آ کے ہاتھ جوڑ کے آندا شاہ جی اسی تے کچھ نہیں دین جو گے، پٹھے تے مزدوری کرنے ہاں، لوکاں دے پٹھے پانے ہاں، لوکاں دے گھراں وچ پانی، زمیناں دیاں فصلاں، نوکری تے سدا قرضے چ رہنے ہاں، شاہ جی اسی تے کچھ نہیں دین جو گے۔ تے شاہ جی مدارے دا پالو پکڑ کے آکھ لگے، جتھے زمینداراں دی ایک ایک مانی کنک جاوے گی نا، توں تے تیری نسل دربارے عالیہ دے عرس تے لنگر دی جڑیاں دیگا پکڑ گیاں اور لکڑیاں لاندے رہے آجے، تے فرمان لگے لکڑیاں لانے آجے جڑا پسینے دا قطرہ گرے گا، ایک قطرہ زمینداراں دیاں مانیاں دو بعد ہوئے گا۔ سبحان اللہ، دادا جنہیں تسی بادشاہ دے نوکر انج نوکری کر دے رہے ہو، تواڈے چہرے ویکھن دے قابل لوکاں نوں او نظر نہیں لبھی کہ جس نظر نال تسی مرشد دار تو ایدے چھتے کوئی گال نہیں کہ گلا شکوا مینا وابی لوگ او لوگ او پیرا دیتا کی ہے، پیرا کو لبدا کی ہے، اُتھے لنگر تسی کھان جاندے ہو، بھئی اسی شکر الحمدللہ حلالیاں او لنگر کھانے ہیں جتے محمد یارے محمدہ نا لکھے آگا ہے، توڑیاں قسمت آن دے ویچے، توڑیاں شکمہ دے ویچے اپنان دے، توڑیاں زینہ دے ضمیر آن دے ویچے پلیت دیئے، خدا نے توڑی قسمت ویچے جتے محمد یارے محمدہ نام لکھے آوے نام لیا جائے کہ تسی نہیں نہ کھان دے، اے یاد رکھیا دے جا کہ ماں کو لو پوچھو جڑا لنگر محمدی اور آلے محمد لنگر دا انکار کرے اودی ماں دی زندگی دی شک بس۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله بقدر حسنه وجماله، میرے مالا خالق ان اللہ علی کل شیء قدیر، ذات خلان و منان تیری بار بار دے وچ انتہائی عاجزی ساری نال تجائے، تمام دوستاں دا ذکر کرنا، کلام پڑھنا، خرچ کرنا، جو دعاؤں جو محبت جو پیار، تمام رات تیری یاد وچ تیرے محبوب تے محبوب دی آل اصحاب اہل بیت دے ولیاں دی محبت وچ دن گزریا ہے، رات گزریے، اے جمیع محبت تے پیار نو تیری بارگاہ عظیم تو بعد حضور سید البرار سید الانبیاء حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم حضور دی آل اصحاب علی غوث قطب افضال اہل بیت دے طہارت صحابہ کرام پاک لوکاں دی درجات دی بلندی گناہگاراں دی بخشش 72 شہداء کربلا جناب غازی عباس نامدار امام حسین دے وسیلے دے صدقے حضور غوث پاک حضور باو سلطان سید فضل حسین بشار حسین نما جی حضور تمام سلاسل دے بزرگاں دی بارگاہ دے وچ نذرانہ عقیدت پیش کرن تو بعد التجا کرنے ہاں، مولا راضی ہو جا، رحم کر دے، کرم دی بارش کر دے، انہاں سکیاں سڑیاں والا دے رحم دا میہ پا دے، اس محفل دے وچ سادات وغیرہ سادات بیٹھے، نبی دے نوکر بیٹھے، فجر دی اذان دا وقت ہے، دن چڑھ گیا ہے، تینوں تیری نبوت دا واسطہ، تینوں تیری سمتیت دا واسطہ، تینوں تیری حنان ذات دا واسطہ، دن چڑھ گیا ہے، رات دا ہنیرا ختم ہو گیا ہے، فجر دا تارا نکل آیا ہے، اذان ہو گئی ہے، صبح صادق دا ویلا ہے،
چمکا دے، میرے پلیت دل تیرے ہم کر دے، میری گندگیاں نجاستاں دور کر دے، کیڑا جرم ہے، کیڑی غلطی ہے، کیڑی بے وفائی میں کٹ گئی ہے مولا، میں تے اپنے باپ دا وی سکا نہیں بنیا، میں تے اپنی ماں دے دودھ دا وی خیال نہیں کیتا، میں تے جس پانڈے جو کھاتا ہے اس پانڈے نو پلیت کرن دی کوشش کیتی ہے، دوست بنا کے لٹن دی کوشش کیتی ہے، میری زندگی ویران ہے، میرا اندر اندھیرا ہے، میری گندگی دی اخیر ہے، اج رحمت للعالمین دی رحمت دے کرم دی چھاں دا واسطے تانو تیری رحیمی دا واسطے اج دن چھوڑ دے، میرا گم اندھیرا چادر چ بدل دے، میرا آنا منظور کر لے، میرا جانا منظور کر لے، میرے ہر قدم تے خیر کر دے مولا ₹2,600 پروردگار اے غریب تیرے لیے، انہاں غریباں کتے جانے تیرا پوا چھڑ کے، دولت مند امیر پیسے والے گورا کارا کوٹیاں وجاں گمالے، سونے کپڑے پاؤن والے تے چنگ نے، اے تیرے محبوب دی محبت رکھن والے دیوانے مستانے پروانے، کنے دی جوان تھی اے، کسے دا پتر بے روزگار اے، کوئی بیمار اے، دوائی واسطے پیسہ کوئی نہیں، کرائے دے مکان تے رہندا مودا، سویرے مزدور گلیاں وچ نکلدے چوکا تے رہندے، موٹر سائیکل لا کے کھلوتا ہے، کیڑیاں نظراں نال مزدور ویکھدا جاندا، میں نال لا چل، ایک بندہ آیا تو نے آ کے بازو پکڑیا، جاندا تن تے بخار ہے، میں تن نہیں کھڑنا واندا، تن تیری ماں دا واسطہ میں لے جا، واندا تن بخار ہے تو مزدوری نہ کرے گا، واندا میں بخار کو چھڈ، مینوں لال ہے، میرا بچہ بیمار ہے، دکاندار مینوں دوائی نہیں دیندا، میں میرے بخار دا نام اللہ میرے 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 پروردگار عالم، اس غریب دا کی قصور ہے، او غریب کتے جاوے، او مسکین بچی جڑی اپنی جوانی دی حالت میں اے امیر دی تی دے باہر نکلے تے خوف کھاندا ہے، او کسے غریب دی تی الہی ہے، جڑی میرے تیرے گھر مزدوری پی جوانی لٹا کے کردی ہے، اے تو تے اپنی دی سکیاں پڑیاں تے پائیاں دے سامنے نہیں جان دے دا، دولت دے بھکھیا تے غریب دی دی تیرے میرے گھر آ کے باریاں پھیر دیے، شرابیاں دے سامنے روٹیاں رکھ دیے، او جدو شام نو واپس جاندی ہے نا تے او دا بڈا باپ اپنی دی دا چہرہ ویکھ کے آندا ہے، پترا میرے ککھاں دی تاج رکھی، پترا اے غریبی تے آ گئی ہے، بیٹا میں کہ میں غریب ہاں پر بے غیرت نہیں، اگلے دن ایک چوپڑی والا بندہ برف منگن گیا، واپس آ کے پتر آندا نکے جے پتر نو آندا پترا برف نہیں لبھی، آندا میں بڑا بوا کھڑکایا، تو آخر تھی روز ساری نیندر خراب کرنا کرتے ہو، تمہیں اور بوا کوئی نہیں دستا، کسی کے گھر فریجا دیا باہر لگے،
ਤੇ ਕੋਈ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਰਕੇ ਆਉਂਦਾ, ਠੰਡੇ ਪਾਣੀ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੋਵੇ ਤੇ ਪੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਬਸ ਤੇਰੀ ਬਾਰਗਾਹ ਚ ਜਾਏ, ਆਪਣੀ ਰਹਿਮਤ ਦੇ ਬੂਹੇ ਖੋਲ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਗਰੀਬਾਂ ਮਸਕੀਨਾਂ ਤੇ ਤਰਸ ਫਰਮਾ, ਰਹਿਮ ਫਰਮਾ, ਕਮੀਆਂ ਦੂਰ ਫਰਮਾ ਦੇ, ਕਰਜ਼ੇ ਤੋਂ ਨਜਾਤ ਦੇ, ਸਬਬ ਰਸਬਾ ਦੇ ਸਬਬ ਰੋਜ਼ੀ ਦਾ ਪੈਦਾ ਫਰਮਾ, ਕਿਸੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਛੁੱਟੀਏ ਨਾ, ਕਿਸੇ ਦਰ ਦੇ ਸਵਾਲੀ ਨਾ ਬਣੀਏ, ਬੂਹੇ ਬੂਹੇ ਦੇ ਦਰ ਦੇ ਸਵਾਲ ਦੀ ਬਜਾਏ ਆਪਣੇ ਦਰ ਦਾ ਸਵਾਲ ਹੀ ਰੱਖ ਮੌਲਾ। ਕਦੀ ਕਦੀ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸੋਚਣਾ, ਜਦੋਂ ਮੁਰੀਦ ਦੇ ਘਰ ਜਾਂਦਾ, ਉਹ 100 ਰੁਪਈਆ ਦਿੰਦਾ, ਉਹਦਾ ਚਿਹਰਾ ਵੇਖਣਾ, ਮੈਂ ਅੰਦਰੋਂ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦਾ, ਪਰ ਫਜ਼ਲ ਸ਼ਾਹ ਦੀ ਤਾਂ ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ। ਹਰ ਬੰਦੇ ਦਾ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ, ਤੈਨੂੰ ਤੇਰੇ ਰੱਬ ਹੋਣ ਦਾ ਵਾਸਤਾ, ਤੈਨੂੰ ਤੇਰੀ ਤੇਰੀ ਬੀਬੀ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਹੋਣਾ, ਆਪਣੇ ਖਜ਼ਾਨਿਆਂ ਚੋਂ ਤਾਂ ਫਰਮਾ, ਆਪਣੇ ਦਰ ਦਾ ਸਵਾਲ ਹੀ ਨਾ, ਆਪਣੇ ਬੂਹੇ ਤੋਂ ਖੈਰ ਪਾ, ਆਪਣੀ ਰਹਿਮਤ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲ ਦੇ ਮੌਲਾ। ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਜਵਾਨੀ ਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੀ, ਧੀਆਂ ਦੀਆਂ ਪਾਕਿਜ਼ੀਆਂ ਦਾ ਤੂੰ ਹੀ ਵਾਰਸ ਹੈ, ਜਾਂ ਹਾਫਿਜ਼ ਹੋ, ਜਾਂ ਹਫੀਜ਼ ਹੋ, ਜਾਂ ਕਫੀਲ ਹੋ, ਜਾਂ ਵਕੀਲ ਹੋ, ਉਹ ਸਬਬ ਨੇ ਸਵਾਬ ਹੈ। ਆਪਣੇ ਕਰਮ ਦੇ ਬੂਹੇ ਖੋਲ ਕੇ ਹਰ ਆਜਮ ਮਸਕੀਨ ਦੀ ਆਈ ਦੁਆ ਰੱਦ ਨਾ ਕਰੀ, ਹਰ ਦਾ ਸਬਬ ਪੈਦਾ ਫਰਮਾ, ਹਰ ਵਾਸਤੇ ਖੈਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਬੁਲੰਦ ਦੇ, ਹਰ ਵਾਸਤੇ ਬਰਕਤਾਂ ਦੇ ਰਹਿਮਤਾਂ ਦਾ ਨਜ਼ੂਲ ਫਰਮਾ। ਗਰੀਬਾਂ ਦੀ ਗਰੀਬੀ ਵੇਖਣ ਵਾਲਿਆ ਮੌਲਾ, ਅੱਜ ਖਾਲੀ ਨਾਵਲ ਆਈ, ਅੱਜ ਫਜ਼ਲ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਸਦਕੇ ਫਜ਼ਲ ਕਰ, ਤਰਸ ਕਰ, ਅੱਜ ਇਸ ਆਵਾਜ਼ ਨੂੰ ਰੱਦ ਨਾ ਕਰੀ, ਅੱਜ ਇਸ ਦਰਦ ਨੂੰ ਬਾਉ ਸੁਲਤਾਨ ਫਰਮਾਇਆ, ਕੂਕ ਦਿਲਾ ਬੰਦਾ ਰੱਬ ਸੁਣੇ ਚਾ, ਦਰਦ ਮੰਦਾਂ ਦੀਆਂ ਹਾਈ ਹੂੰ, ਅੱਜ ਨਾ ਦਰਦਾਂ ਦੀ ਹਾਵਾਂ ਦੀਆਂ ਸਿਸਕੀਆਂ ਨੂੰ ਰੱਦ ਨਾ ਕਰੀ, ਅੱਜ ਬਿਮਾਰਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਫਾ ਦੇ, ਬੇ ਔਲਾਦਾਂ ਨੂੰ ਔਲਾਦ ਦੇ, ਬੇ ਰਿਸਕੀਆਂ ਨੂੰ ਰਿਸਕ ਦੇ, ਬੇ ਮਾਲਾਂ ਨੂੰ ਮਾਲ ਦੇ, ਕਰਜ਼ੇ ਤੋਂ ਨਜਾਤ ਦੇ, ਰਹਿਮਤ ਤੋਂ ਕਰਮ ਫਰਮਾ, ਸਬਬ ਪੈਦਾ ਫਰਮਾ, ਬਰਾਮਾਂ ਦਾ ਇਤਫਾਕ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੀ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਖੈਰ ਕਰ ਦੇਈ, ਮਾਂ ਬਾਪ ਦਾ ਅਦਬ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾ। ਕਦੋਂ ਵਕਤ ਆਵੇਗਾ ਜਦੋਂ ਹਰ ਕੋਈ ਮਦੀਨੇ ਜਾਵੇਗਾ? ਆਮੀਨ ਆਮੀਨ। ਜਦੋਂ ਪੈਸੇ ਵਾਲਾ, ਦੌਲਤ ਵਾਲਾ, ਮਰਬਿਆਂ ਵਾਲਾ ਜਾਂ ਮੁਸੱਬਲ ਸਬਾਬ ਦੇ ਸਬਾਬ ਵਾਲਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਤੇ ਪਰਵਰਦਿਗਾਰ ਆਲਮ ਜਿਹੜਾ ਗਰੀਬ ਮਸਕੀਨ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਅਸਰਤ ਭਰੀਆਂ ਨਿਗਾਹਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਵੇਖਦਾ ਤੇ ਆਸਮਾਨ ਨਾਲ ਵੇਖਦਾ, ਕਦੋਂ ਮੇਰਾ ਸਿਤਾਰਾ ਰਹਿਮਤ ਚਮਕੇਗਾ, ਕਦੋਂ ਕਰਮ ਦੀਆਂ ਕਰਨਾ ਦੀ ਹਵਾ ਠੰਡੀ ਆਵੇਗੀ, ਤੇ ਕਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਕਮਲੀ ਵਾਲਾ ਬੁਲਾਵੇਗਾ। ਇਲਤਜਾਏ ਮੌਲਾ, ਇਸ ਦਰਬਾਰ ਸ਼ਰੀਫ ਦੇ ਜਿੱਤੇ ਅੱਜ ਹਾਜ਼ਰ ਮਾਵਾਂ ਬਹਿਣਾ ਬੱਚੇ ਬੂੜੇ ਸ਼ੇਖ ਮਸ਼ੇਖ ਜਿੱਤੇ ਪੀਰ ਉਸਤਾਦ ਬੈਠੇ ਸਭ ਦੇ ਮੁਕੱਦਰ ਅੱਜ ਬਾਰ ਬਾਰ ਮਦੀਨਤੁਰ ਰਸੂਲ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਦਰ ਦਾ ਸਵਾਲ ਹੀ ਬਣ ਕੇ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਅੱਜ ਦੀ ਦੁਆ ਰੱਦ ਨਾ ਕਰੀ, ਹਰ ਕੋਈ ਮਦੀਨੇ ਜਾਵੇ, ਸਾਰਾ ਜੱਗ ਮਦੀਨੇ ਜਾਵੇ, ਤੈਨੂੰ ਤੇਰੀ ਰਬੂਬੀਅਤ ਦਾ ਵਾਸਤਾ। ਬਸ ਆਖਰੀ ਇਲਤਜਾ ਕਰਨ ਲਗਾ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਭਰਾਵਾਂ ਦੀਆਂ ਜੋੜੀਆਂ ਸਲਾਮਤ ਰਹਿਣ, ਆਮੀਨ। ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਭਰਾ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਮੁਹੱਬਤ ਤੇ ਪਿਆਰ ਦੀਆਂ ਨਜ਼ਰਾਂ ਨਾਲ, ਵਫਾ ਤੇ ਸ਼ਫਕਤ ਦੀਆਂ ਨਜ਼ਰਾਂ ਨਾਲ ਛੋਟਾ ਵੱਡੇ ਦਾ ਅਦਬੋ ਇਤਰਾਮ ਕਰੇ, ਤੇ ਵੱਡਾ ਛੋਟੇ ਨਾਲ ਸ਼ਫਕਤ ਤੋਂ ਪਿਆਰ ਕਰੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਟਿੱਬੇ ਤੇ ਜੱਗ ਵੇਖਿਆ। ਅੱਲਾ ਮੇਰਿਆ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇੰਜ ਦਾ ਵੇਲਾ ਹੁਸੈਨ ਨਾ ਵੇਖਦਾ, ਮਾਲਕ ਦਾਰਿਆਂ ਦੇ ਜਾਣ ਦਾ ਦੁੱਖ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਹੋਇਆ, ਸਾਰੇ ਜਾਂਦੇ ਗਏ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਨਵਾਂ ਬਦਲਦਾ ਗਿਆ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਅੱਬਾਸ ਡਿੱਗਿਆ ਨਾ, ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਅੱਜ ਕਰਕੇ ਫੜਿਆ, ਇਹ ਯਾ ਜ਼ਾਰਾ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਜਾਣਦਾ, ਯਾ ਉਮਰ ਬਨੀਨ ਦਾ ਲਖਤੇ ਜਿਗਰ ਜਾਣਦਾ, ਇਸ ਜ਼ਮੀਨਦਾਰ ਨੂੰ ਫਜ਼ਲ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਨਾ ਤੈਨ ਸਮਝ ਆਉਣੀ ਹੈ ਨਾ ਮੈਨ ਸਮਝ ਆਉਣੀ ਹੈ, ਇਹ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਕੋਈ ਪੁੱਛੇ, ਇਹ ਅਲਮਾ ਵਾਲਾ ਡਿੱਗ ਪਿਆ, ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਗੋਦ ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ ਬਾਜ਼ੂ ਕੱਟੇ। ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਿਸੇ ਭਰਾ ਦੀ ਇੰਜ ਜੋੜੀ ਨਾ ਟੁੱਟੇ, ਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇੰਜ ਵਫਾ ਨਾ ਟੁੱਟੇ ਜਿਵੇਂ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਟਿੱਬੇ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਤੇ ਗਾਜ਼ੀ ਅੱਬਾਸ ਦੀ ਵਫਾ ਦਾ ਟੁੱਟਣ ਦਾ ਵੇਲਾ ਆਇਆ, ਇੰਜ ਗੋਦ ਵਿੱਚ ਰੱਖਿਆ, ਅੱਲਾ ਆਖਿਆ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਤੇ ਆਹ ਕਿਉਂ ਮੇਰਾ ਭਰਾ ਹੈ, ਮਾਲਕ ਉਮਰ ਬਨੀਨ ਦੇ ਜਾਏ ਨੇ ਆਖਿਆ ਨਹੀਂ, ਤੇਰੇ ਵਜੂਦ ਵਿੱਚ ਜ਼ਾਰਾ ਦਾ ਦਰਦੇ, ਤੇ ਮੈਂ ਕਨੀਜ਼ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਦਾ ਬੇਟਾ। ਅੱਲਾ ਮੇਰਿਆ, ਉਸ ਟੁੱਟਦੇ ਵੇਲੇ ਤੇ ਜਨਾਬੇ ਅੱਬਾਸ ਦੇ ਕੱਟੇ ਬਾਜ਼ੂ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਪਾਕ ਦੀ ਗੋਦ ਵਿੱਚ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਉਸ ਵਕਤ ਦਾ ਵੇਲੇ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਜ਼ਰਾਂ ਨਾਲ ਹੁਸੈਨ ਪਾਕ ਨੇ ਉੱਤੋਂ ਵੇਖ ਕੇ। ਅੱਲਾ ਮੇਰਿਆ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਉਹ ਵਕਤ ਆਇਆ ਸੀ ਕਿ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਬਾਪ ਦਾ ਗੋਦ ਸੀ ਤੇ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਦਾ ਸਰ ਸੀ, ਉਹ ਵੇਲਾ ਔਰ ਮੇਰਾਜ ਦਾ ਸੀ, ਪਰ ਇਹ ਦੁੱਖਾਂ ਦੀ ਐਸੀ ਕਹਾਣੀ, ਐਸੀ ਦਰਦਾਂ ਦਾ ਵੇਲਾ, ਐਸਾ ਤਕਲੀਫ ਦਾ ਵੇਲਾ ਸੀ, ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਕਿਹੜੀਆਂ ਨਜ਼ਰਾਂ ਨਾਲ ਜਾਂਦੇ ਆਵਾਜ਼ ਨੂੰ
عباس دے اس بچھوڑے دے دیلے دا واسطے آئی تھی دعا تے اس میلے نے قبول فرما واپسی خیر و برکت نال پہنچائیں ہر دا درد منظور کریں ہر دی خدمت قبول فرما ہر دے دکھ درد نو منظور فرما جان والے تے خیر ہوئے انہاں خدمت کیتی ہے دعا واسطے کیا ہے الہی انہاں دی دعاواں قبول فرما قیدیاں نو رہائی عطا فرما انہاں دی جوان دیاں نیک سبق پیدا فرما یا اللہ جنہاں دے بچے امتحان دین واسطے دعا کرا رہے انہاں بچیاں دے امتحاناں وچ کامیابی تے کامرانی عطا فرما براہماں دیاں جوڑیاں سلامت رہن دار الفضل دی سرزمین دے نوکراں دی نوکری قبول فرما شاہ جی حضور دی جمیع خاندان اور قبیلے تے رحم و کرم فرما فضل حسین دے خاندان دے وچ جڑیاں بے اولاد بچیاں تے فضل حسین دے غلاماں دے غلامی دے وچ جڑیاں بے اولاد بچیاں زہرا دی بچیاں دی عزت تے انہاں دی اولاد دے بختاں دے صدقے ہر بے اولاد جائی نوں اولاد عطا فرما کاروبار چ برکت دے رحمت و کرم فرما عزت و سلامتی فرما کربلا دی سیداں دی واپسی دے ویلے دا صدقے واپس آون والے مدینے دے کربلا دے اس دولے دی واپسی دے نانے دے بوئے تے سوالی پیش کرن والے زین العابدین دے دکھاں دا واسطے شاہدا ان دا ویلا نہ آوے جڑا زین العابدین نے واپس کھکیاں دے الوداع کرے چہرہ ویکھ کے ہاتھ جوڑ کے آخیا پھوپھی حسین ویر تو بعد تو پہلی باری آج پیکیاں دی حویلی چڑھیے پھوپھی میں کربلا دا مٹی آیا میرے کول شے کوئی نہیں کدی بس پیا تے تیری خدمت کراں گا اس ویلے زین العابدین دے درد تے جناب زینب دی اپنیاں ویراں دی خالی حویلیاں ویکھن والی نظر دا صدقے انہاں قدماں دے صدقے ساڈے واپسی دے قدماں تے خیر کر دی دعا مستجاب فرمائی رحم و کرم فرمائی منظر آسان کری مستجاب فرمائیں اللہ راضی ہو جا اللہ راضی ہو جا اللہ راضی ہو جا ربنا اغفر لی والدی وللمؤمنین یوم الحساب وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا رَبِّ اغْفِرْ لِي وَهَبْ لِي مُلْكَ لَا يَنبَغِي لِأَحَدٍ مِّن بَعْدِي إِنَّكَ أَنتَ الْوَهَّابُ أَسْتَغْفِرُ اللَّهَ رَبِّي وَكُلَّ ذَنبٍ وَأَتُوبُ إِلَيْهِ بار بار التجا اس درد نوکرہ نو صدا سلامت رکھیں اس درد خادمہ دی خدمت قبول فرمائیں شاہ جی حضور تے سارے خاندان دی محبت نو سلامت رکھیں سارے دونوں بھائیاں دی محبت تے اولاداں دی محبت نو سلامت رکھیں اگر پیر مرید واسطے دعا کردا ہے تو مرید دا حق ہے وہ پیر واسطے دعا کرے شاید اس خاندان نو نظر بد نہ لگے اتفاق سلامت رہے محبت سلامت رہے کدی بھی نفرت نفرت نہ بنے بلکہ صدا محبت محبت رہے صدا بہار دے اس باغے کہ کدی خدا نہ آوے بخشی فیض ہزاراں تائیں ہر بھوکا پھل کھاوے دیاں دیاں اس کا مغلوب کری تے پتراں دے مقدر روشن فرما صلی اللہ تعالی علیہ حبیب محمد وعلا آلہ و صحابہ اجمعین برحمت لانگری حضرات بھائی نماز پڑھ کے لنگر خانے چلے جاؤ جڑے دوستوں پھر مل کے دربار شریف سلام کر کے لنگر کھا کے